السلام علیکم، ویلکم ٹو ڈیلی کرکٹ انفو۔ ناظرین، افتخار احمد کی بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے اندر بیٹنگ دیکھ کر آپ بھی حیران ہو گئے ہوں گے۔ افتخار احمد نے 100 سکور کر کے ورلڈ ریکارڈ بنا دیا۔ افتخار احمد کی اس اننگز کے اندر 7 چھکے اور 4 چوکے شامل ہیں۔ افتخار احمد نے 100 سکور جو ہے وہ 47 گیندوں پر کیے۔ افتخار احمد کی بیٹنگ نے پوری دنیا کے اندر دھوم مچا دی۔ افتخار احمد اور شاکیب الحسن کی 100 کی پارٹنرشپ تھی، جنہوں انہوں نے 101 رنز جو ہیں 61 بالوں پہ بنائے۔ کمنٹس کے اندر آپ بھی اپنی قیمتی رائے ضرور دیں کہ افتخار احمد کی بیٹنگ آپ کو کیسی لگی ہے، اور یہ بھی رائے دیں کہ ورلڈ کپ کے اندر افتخار کو کس نمبر پہ کھلانا چاہیے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔